Please subscribe to our YouTube channel, MAQHYD, and press the bell icon. Do not forget to share this channel. Thank you. खुदी में डूब के पा जा सुराग जिंदगानी का सुराग और जिंदगी का सुराग खुदी में डूबो, वो मन की दुनिया में। और इसलिए कहा गया कि तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन, खुदी में डूब कर पा जा सुराग जिंदगानी। अपना तो बन, कायनात के जर्रे जर्रे का बन गया, लेकिन अपने मन में जो महबूब बैठा हुआ है उसका तो पता भी नहीं चला कि कोई है यहाँ पर, पता भी नहीं चला। उम्रें गुजर गई, वही हाल 10 साल वाले का है, वही हाल 20 साल वाले का है, वही हाल 50 साल वाले का है, वही हाल 70 साल वाले का है, वही हाल जो अब तब पे बिस्तर पे पड़ा हुआ है और जिंदगी की खुशियों से मायूस होकर मौत के सफीर का इंतजार कर रहा है। उसको भी अभी अपने मन की दुनिया नजर नहीं आई, उसको भी वो महबूब दिखाई नहीं दिया जो उसके अपने अंदर में बैठा हुआ है। उसकी तजल्ली से आशना नहीं हो सका। कैसे होगा? यही तुझको धुन है रहूं सबसे बाला, यही तुझको धुन है रहूं सबसे बाला, यानी ऊंचा, सबसे बड़ा, सबसे बढ़कर मैं, मेरे कपड़े सबसे अच्छे, मेरा चश्मा सबसे अच्छा, मेरा जूता सबसे अच्छा, मेरा घर सबसे अच्छा, मेरी सवारी सबसे अच्छी, सबसे ऊंचा रहना चाहता है। उसके हाथ में कुछ देखा, उससे अच्छे की शान, उसके सर पे कुछ देखा, उससे अच्छे की तमन्ना, इसको देखा, उसकी तमन्ना। इमाम गजाली रहमहुल्लाह फरमाते हैं, एक तमन्ना पूरी होती है तो होते होते 10 और पैदा हो जाती। कभी नहीं कहता इंसान कि चलो यही आखिरी तमन्ना थी, अब बस करो, अब आखिरत की भी फिक्र करो। नहीं, एक दुनिया की आरज़ू पूरी होती है तो अभी वो पूरी होने भी नहीं पाती कि 10 बच्चे उसके और खड़े हुए होते हैं कि साहब ये भी हो जाए तो अच्छा, ये भी, और वो भी अल्लाह कर दे तो 100 और खड़े रहते हैं कि ये भी हो जाए और ये भी हो जाए। ये हिर्स और हवस का पुतला बना हुआ है सर से पैर तक इंसान। कैसे शुक्रगुजार होगा जिसको हमेशा न होने का अफसोस है। ये नहीं है मेरे पास, वो नहीं है मेरे पास, वो नहीं है, वो नहीं है, वो नहीं है, वो नहीं है, फलां के पास देखो ये, फलां के पास वो है, मेरे पास नहीं है, फलां के पास वो है, मेरे पास नहीं है। ख़ास तौर से हमारी बहनें जिसकी ज़िंदगी पूरी ये नहीं है वो नहीं है में गुजर गई, ज़बान कब शुक्र अदा करेगी अल्लाह ताला? हमेशा तो शिकवा न होने का ही हो गया, हमेशा दिल मुब्तला गम है कि ये नहीं वो नहीं। यही तुझको धुन है रहूं सबसे बाला, हो जीनत निराली हो फैशन निराला, जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न जाहिर ने धोखे में डाला, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं। तमाशा कहाँ बना दिया इसको? तमाशा तो अल्लाह ताला की ज़ात। ए तमाशा गाहे आलम रूए तू, जिसका चेहरा, जिसका हुस्न, जिसका जमाल पूरी कायनात का तमाशा गाह है, एक एक जर्रा जिसके जमाल पे कुर्बान है, एक एक पत्ता जिसके जमाल की दास्तान है, एक एक फूल और उसकी पंखड़ी जिसके जमाल का बयान है। उसके जमाल को तो आपने आंखें बंद कर ली, उसके जमाल का कभी आरज़ू भी नहीं की। कोशिश तो बड़ी बात है। अल्लाह ने अमन ख़त्म किया, अमन दिया था इसी के वास्ते, इससे नहीं मिला हमको खुदा ताला शानहू की का गम, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बदअमनी दी कि शायद इससे मेरा गम पैदा हो जाए। इत्मीनान दिया, इससे नहीं पैदा हुआ गम, तो बेचैनी पैदा कर दी, इससे पैदा हो जाए। सेहत दी तो नहीं खुदा का गम पिला, तो बीमार किया
شاید تڑپ کے میرے غم میں مبتلا ہو جائے. خوشحال بنایا تو غافل ہوا، تنگ دست بنا دیا شاید میرے جمال کو اور میری طلب میں بے چین ہو جائے. اللہ ہمارے دل کو تڑپتا دیکھنا چاہتے ہیں اپنی محبت میں، اور اس دل کا مصرف اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. اگر یہ دل اپنے پیدا کرنے والے پہ قربان نہیں ہے تو جہاں بھی قربان ہے بے جگہ لگ رہا ہے. جیسے کوئی آدمی غلاظت کے کیڑوں پر دل قربان کر رہا ہو تو وہ جتنا حقیر، جاہل، گنوار انسان ہے اس سے کہیں زیادہ وہ ہے جو حق تعالی شانہ کو چھوڑ کر کائنات کی نعمتوں پر قربان ہو رہا ہے. کسی خاکی پہ مت کر خاک زندگانی کو. خاکی یعنی مٹی سے بنے ہوئے، سارے حسین مٹی سے بنے ہوئے. ان کی ابتدا مٹی ہے، ان کی انتہا مٹی. کسی خاکی پہ مت کر خاک زندگانی کو، جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو. اللہ پہ قربان ہو جاؤ. والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں اشد محبت اللہ کی ہوتی ہے. اللہم انی اسألک حبک احب الاشیاء کلہا. اللہ میں اپنے دل میں تیری ایسی چاہت چاہتا ہوں جو تمام چیزوں کی چاہت سے زیادہ ہو. ومن الماء البارد، اور سخت گرمی میں ٹھنڈے پانی کی چاہت، اس سے بھی زیادہ تیری چاہت میرے دل میں ہو. پیاسا چاہے جیسے آب سرد کو، پیاسا چاہے جیسے آب سرد کو، تیری چاہت اس سے بھی بڑھ کر مجھ کو ہو. تمنا ہے کہ بس اب کوئی جگہ ایسی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے ہوتے، یاد ان کی دل نشی ہوتی. اللہ کی یاد میں بے چین ہوتے، اللہ کی یاد میں مر مٹتے ہوتے اور اس میں زندگی گزارتے ہوتے. مشکل کچھ نہیں. اللہ کو پانا کسی کو بھی پانے سے آسان ہے. آپ کی بیوی روٹھ جائے تو اس کو منانا آسان نہیں، اماں روٹھ جائے تو اس کو منانا اتنا آسان نہیں، باپ خفا ہو جائے تو ان کو راضی کرنا اتنا آسان نہیں، دوست بچھڑ جائے تو اس کو پانا اتنا آسان نہیں. کسی محبوب کو خوش کرنا اتنا آسان نہیں جتنا اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا بندے کے لیے آسان ہے. چاہے آپ کتنا خفا کر چکے ہو، اللہ کو سب سے زیادہ غصہ اس وقت آ سکتا ہے جب کہ بندہ کسی غیر اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو اور شرک کر رہا ہو. تو اللہ کو جب جتنی غیرت اور غصہ آئے اتنا کسی گناہ پہ اللہ کو غصہ نہیں آئے گا. لیکن قربان جائیے پاک پروردگار پر، وہ کہہ رہا ہے کہ تم اس سے بھی توبہ کر لو. الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. شرک کر کے، کفر کر کے بھی اگر توبہ کر لو گے 50 سال تک غیر اللہ کے سامنے بیٹھ کر اس کے گن گانے والا اور اس کی بندگی کرنے والا اچانک کہہ دے اوہو بڑی غلطی میں نے کی ہے، یہ میرا رب نہیں ہے، میرا رب اللہ ہے، ارض و سما کا مالک ہے. اللہ میں بہت شرمندہ ہوں، میں تیری طرف لوٹ کے آنا چاہتا ہوں. اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ توبہ ہے، اب ایمان لے آؤ اور اس کے بعد جو کام ہم نے بتائے ہیں ان کو کرنا شروع کر دو. تو نہ صرف یہ کہ ہم تمہیں معاف کر دیں گے بلکہ یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تمہارے سیئات کو حسنات سے بدل دے. ایسا راضی ہونے والا تو آپ نے کہیں نہیں دیکھا ہوگا. کائنات میں ایسا کوئی مہربان نہیں ہے جیسے مہربان پاک پروردگار ہے. رحمان الدنیا والآخرۃ ورحیمہما، آسمان اور زمین کے رحمان اور آسمان و زمین کے رحیم اگر کوئی ہے تو اللہ رب العزت ہے.
ہم ان کو راضی کرنے میں بھی فیل ہو گئے، ہم ان کو خوش بھی نہیں کر سکے۔ ایسے آسانی سے خوش ہو جانے والے مولا اور اتنے آسانی سے راضی ہو جانے والے، وجہ یہ ہے کہ دنیا کی محبت نے دل کو سخت کر دیا۔ دنیا کی محبت، دنیا کی چیزوں کی محبت، دنیا کے مال و متاع کی محبت، وہ متاع الغرور، دھوکے کا سامان، اس دھوکے کے سامان کی محبت نے ہمارے دل اگر رنجیدہ ہے دنیا کے نہ ملنے پر، ہمارا دل اگر خوش ہے دنیا کے مل جانے پر، جو کبھی منافق کا حال تھا، رضوا بالحیات الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون، دنیا کی زندگی سے راضی ہیں، اسی پہ ڈیپینڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے قرآن سے اور ہمارے احکام سے غافل ہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ ہمارے اس یوٹیوب چینل MEQHYD کو ضرور سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کرنا نہ بھولیں۔